دیکھیں یہ تو ایک شکریہ کا افطار اور ڈنر ہوتا ہے کہ یہ ادارہ اب ایک عالمی شہرت یافتہ ادارہ اللہ کے فضل سے اس ملک کا سب سے بڑا ادارہ بن گیا ہے مجھے حکومت نے اس ادارے میں جو خدمات ہیں اس کی وجہ سے پانچ سال پہلے ستارہ امتیاز دیا ابھی چار دن پہلے ہلال امتیاز جو پاکستان کا سیکنڈ ہائیسٹ ایوارڈ ہے میں سمجھتا ہوں اس میں بھی ہماری صحافی برادری کا بہت بڑا رول ہے جو اپنے اخبار کے ذریعے کیمرے کے ذریعے فوٹو کے ذریعے اور دنیا بھر تک یہ پیغام پہنچاتے ہیں ہمارا کام پہنچاتے ہیں تو یہ ایک شکریہ کے لیے تمام دوستوں کو جمع کرتا ہوں سب کے ساتھ ساری زندگی کا تعلق ہے اور سب انتظار بھی کرتے ہیں کہ آرٹس کاؤنسل جو صحافیوں کے لیے افطار کرے گا ان کو آپس میں بھی ملنے کا ایک موقع مل جاتا ہے جو اپنے اپنے اداروں میں کام کر رہے ہیں میرے سارے تجربے اللہ کے فضل سے اچھے رہے انتہائی ایمانداری سے تین وزارتیں تھیں چلائیں نظر بھی آئیں سارے پاکستان کو بھی پتہ چلا کتنے مختصر عرصے میں بھی اگر کوئی کام کرنا چاہے تو کیا جا سکتا ہے Thank you.